اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس سے پہلے ہمارے کتنے سبق ہو گئے؟ تین ہو گئے. صحیح. پچھلے سبق میں ہم نے کیا پڑھا کہ کتنے لوگ میراث میں ہیں اور ان کو کتنے کتنے نصیب ملتے ہیں، یعنی ان کے نصیب کتنے کتنے ہیں. آج ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ شروط کیا ہیں، یعنی یہ جو نصیب ہے، مثلا زوج کے نصیب کتنے ہو گئے، ہسبینڈ کے دو تھے کتنے، دو کون سے، نصف اور ربع. آج ہم نے یہ پڑھنا ہے کہ ہر نصیب کی شروط کیا ہیں، نصف زوج کو کب ملے گا اور ربع کب ملے گا. ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ کتاب کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ جو ہم نے نقشہ بنایا ہے صرف اسی سے سمجھیں گے تاکہ ذہن میں کیا رہے، مستحضر رہے، یاد رہے، تاکہ کبھی بھولے گا نہیں، کیونکہ نقشے سے جو آپ نے چیز یاد کی ہوتی ہے وہ بھولتی نہیں ہے. اب یہ نقشہ ہے، ہم نے اس میں رکھا تھا زوج اور زوجہ، یعنی میت اور میتہ. اب زوج کے کتنے نصیب ہیں، یعنی خاوند کے، نصف اور ربع. نصف کا معنی کیا ہو گیا؟ آدھا. اور ربع کا معنی کیا ہو گیا؟ چوتھائی. نصف کب لے گا؟ یہ دیکھیے گا، نصف کی شرط یہ ہے، آپ بولیں گے عربی میں عند عدم فروع الوارثہ. ہم پہلے الوارثہ، ہم پہلے وضاحت کر چکے ہیں کہ فروع الوارثہ سے کیا مراد ہے؟ ابوہ، یعنی اس کی اولاد. اصول الوارثہ سے کیا مراد ہے؟ اس کے والدین، آگے دادا دادی سب. اور اخوہ سے، یعنی حواشی کریم میں کیا آئیں گے؟ اخوہ، چاہے اخوہ شقہ ہوں، چاہے اخوہ لاب ہوں، چاہے اخوہ لام ہوں، یعنی ستیلے ہوں چاہے سکے ہوں، ستیلے چاہے باپ کی طرف سے ہوں چاہے ماں کی طرف سے ہوں. پھر ہم نے پڑھا حواشی بھائی، یعنی عموما عام شقیق عام لی اب، پھر ان کے ابنا، اسی طرح ابنا الاخوہ. تو لہذا شرط کیا ہے نصف لینے کی؟ عند عدم فروع الوارثہ، کہ فروع الوارثہ میں سے کوئی بھی نہ ہو تو زوج کو کیا ملے گا؟ نصف. زوج کو کیا ملے گا؟ نصف. اب اس کا عکس کر دیں، ربع کب ملے گا؟ عند احد فروع الوارثہ، کہ فروع الوارثہ میں سے اگر کوئی ایک بھی آ گیا ہے مثال کے اندر، یا آپ کے پاس کوئی فتویٰ آ گیا ہے کہ یہ فتویٰ چاہیے اس کا میراث کیسے تقسیم ہوگی، اگر اس میں ایک بھی فروع الوارثہ میں سے ہے اور اوپر زوج خامد موجود ہے تو کیا ملے گا؟ ربع. کیا ملے گا؟ تو اب بالکل آسان ہو گیا، نصف کی کیا شرط ہوگی؟ عند عدم فروع الوارثہ. ربع کی کیا شرط ہوگی؟ عند احد فروع الوارثہ، یعنی فروع الوارثہ میں سے کوئی بھی موجود ہو، چاہے ایک ہی ہو چاہے ایک سے زائد ہو، تو ربع ملے گا. یہی شروط سیم زوجہ کی ہیں، یعنی میتہ کی ہیں. زوجہ ربع کب لے گی؟ عند عدم فروع الوارثہ، کہ فروع الوارثہ میں سے کوئی بھی نہ ہو. فروع الوارثہ میں سے کوئی بھی نہ ہو. اور ثمن کب لے گی؟ وہی عند وجود احد فروع الوارثہ، عند وجود احد، کہ فروع الوارثہ میں سے کوئی ایک بھی آ گیا، جب ایک آنے سے ثمن ملے گا، تو اگر ایک سے زائد آ گئے تو تب بھی ثمن ملے گا. تو یہ شروط یاد رہیں گی اب آپ کو نقشے کے، یعنی نقشے میں جب آپ سے کوئی پوچھے گا تو آپ کے ڈریکٹ جو ہے نا ذہن میں نقشہ آ جائے گا، یار ہم نے پڑھا تھا زوج جو ہے وہ نصف لیتا ہے، یعنی عند عدم فروع الوارثہ، اور ربع لیتا ہے عند احد فروع الوارثہ. زوجہ کا ہم نے پڑھا تھا کہ ربع لیتی ہے عند عدم فروع الوارثہ، سمو لیتی ہے عند وجود احد فروع الوارثہ. کوئی ڈاؤٹ؟ آگے آ جائیے. یہ بنت ہے، بنت کا ہم نے کہا تھا کتنے نصیب ہیں؟ نصف ہے اور ثلثین ہے. نصف ہے اور ثلثین ہے. نصف کب لے گی؟ نصف، پہلی شرط بنت واحدہ ہو، یعنی بنت یعنی بیٹی صرف ایک ہو، بیٹی صرف ایک ہو. اور دوسری شرط کیا ہے؟ ابن موجود نہ ہو، بیٹا نہ ہو، بیٹا نہ ہو. یعنی ایک تو بیٹی ایک ہو، یعنی صرف ایک بیٹی ہو اور بیٹا نہ ہو. تو عربی میں شرط کیا ہوگی؟ اذا کانت البنت واحدہ، بنت کیا ہو؟ واحدہ ہو. اور دوسری شرط کیا ہوگی؟ عدم وجود الابن، عدم وجود ال، تو نصف لے گی. کیا لے گی؟ نصف. ثلثین کب لے گی؟ ثلثین جب بنت جو ہے بیٹیاں ایک سے زائد ہوں، بیٹیاں ایک سے زائد ہوں. اور دوسری شرط کیا ہوگی؟ کہ ابن بیٹا نہ پایا جائے، ابن یعنی بیٹا نہ پایا جائے. تو بنت کو کتنا ملے گا؟ ثلثین. ثلثین مطلب یعنی دو نصف پورے ہو گئے، دو نصف یعنی پورا ہو گیا،
کیونکہ بنت کا نصیب کتنا ہے؟ نصف. تو دو نصف کو پورا کریں گے تو سلسین بنے گا نا. یہ مطلب ہے. اوکے, مطلب ایک بنت ہو اور ابن نہ ہو تو نصف ملے گا. اگر ایک سے زائد بنت ہوں, اذا کانت البنت اکثر من واحدہ وعدم وجود الابن, تو کیا ہوگا؟ سلسین. ہم نے کیا کہا تھا کہ اگر بنات کے ساتھ ابن آ جائیں تو کیا ہوتا ہے؟ عصبہ. پھر محدد نصیب نہیں ہے پھر, بلکہ ہم جو ڈسٹریبیوٹ کریں گے وہ قاعدہ جو قرآن نے دیا ہے, لذکر مثل حظ. اوکے, بنت کی شروع یاد ہوگی اب آپ کو. بنت الابن کی بھی یہی شروط ہیں, بس اوپر کیا ہے, اوپر والے نہیں ہوں گے. ہم نے کہا تھا نا نیچے والوں کو میراث تبھی ملے گی جب اوپر والے موجود نہ ہوں. اب بنت الابن ہے یعنی کیا ہے؟ پوتی ہے. کیا ہے؟ پوتی ہے. پوتی کو میراث ایک نصف ہے, ایک سلسین ہے, ایک سدس ہے. نصف کب ملے گا؟ وہی پہلی شرط, بنت الابن واحدہ ہو, ایک ہو, اکیلی ہو, اور ساتھ ابن الابن بھی نہ ہو, اور ابن بھی نہ ہو, اور بنت بھی نہ ہو, یعنی اوپر والے سارے نہ ہو. یعنی اندا عدم وجود ما قبلہا, یعنی نہ پوترا ہو, نہ بیٹا ہو, نہ بیٹی ہو, صرف پوتری ہو تو کیا لے گی؟ نصف. پوتری کے لیے شرط کیا ہے؟ صرف ایک ہو, صرف ایک. مانا سمجھ آ گیا؟ سلسین کب لے گی؟ سیم کنڈیشنز ہیں, سیم شروط ہیں, صرف ایک شرط کا اضافہ کرنا. کیا ہے؟ کہ بنت ایک سے, بنت الابن ایک سے زائد ہوں, یعنی اس کی جو پوتریاں وہ ایک سے زائد ہوں, بس. باقی شروط کیا رہیں گی؟ سیم. آدم وجود ابن الابن یعنی پوترا نہ ہو, آدم وجود الابن یعنی بیٹا نہ ہو, آدم وجود البنت یعنی بیٹی نہ ہو, تو کیا لے گی؟ سلسین. کیا لے گی؟ سلسین. اور سدس کب لے گی؟ اور سدس, سدس کب لے گی؟ اب دیکھیں ساری شروط وہی ہیں, ساری شروط کہ بنت چاہے ایک ہو چاہے ایک سے, بنت الابن چاہے ایک ہو چاہے ایک سے زائد ہو, یعنی پوتری چاہے ایک ہو چاہے ایک سے, اس کا اعتبار نہیں ہے سدس میں. لیکن کن شروط کا اعتبار ہے؟ پہلی شرط, آدم وجود ابن الابن پوترا نہ ہو, آدم وجود الابن یعنی بیٹا نہ ہو. اب شرط کا خیال رکھنا ہے, لیکن عند وجود البنت الواحدہ, عند وجود البنت یعنی ایک بیٹی ہو, ایک بیٹی ہو تو اس کو کیا ملے گا؟ بنت الابن کو سدس. بنت الابن کو اگر بنت ایک سے زائد آ جاتی ہیں, ایک سے, پھر بنت الابن کو کچھ نہیں ملے گا, بلکہ ایک سے زائد جو بنت ہیں, جو بیٹیاں, وہ سلسین. کیونکہ علی اکثر جو مقدار ہے, نصیب ہے بنات کا, وہ کیا ہے؟ سلسین. تو وہ سلسین سارے کا سارا لے جائیں گے. سمجھ آگی شروط؟ یعنی بنت الابن, میں عربی میں دہراتا ہوں, اب بنت الابن جو ہے سدس کب لے گی؟ لا يعتبر عدد بنت الابن, لا يعتبر عدد بنت الابن سواء كانت الواحدة ام اكثر, یعنی بنت الابن جو سدس لے گی اس میں عدد کا اعتبار نہیں ہے, چاہے ایک ہو چاہے ایک سے زائد ہو. لیکن يعتبر الشروط وهي اول منها عدم وجود ابن الابن, عدم وجود ابن الابن, والشرط الثانی وهو عدم وجود الابن, فما هو الشرط الثالث عند وجود البنت الواحده, کہ ایک بنت ہو. ایک, اوکے. اب آپ کے سامنے ایک مثال آ گیا کہ زوج فوت ہو گیا, ہسبینڈ فوت ہو گیا, باقی کیا ہے؟ زوجہ ہے, بنت ہے, بنت الابن ہے. کیا ہوگا نصیب اس کا؟ زوجہ کا نصیب کتنے ہیں؟ پہلے آپ نے ذہن میں, یہ طریقہ ہوتا ہے, میتھڈ ہوتا ہے, پہلے آپ نصیب ذہن میں لائیں, زوجہ کے کتنے نصیب ہیں وائف کے؟ دو. کون سے؟ روب اور سمن. پہلے آپ کیا کریں؟ روب کی کنڈیشن جو شروط ہیں وہ ذہن میں لائیں. رب کی شروط کیا تھی؟ ایک ہی, عند آدم فروع الورثہ, یعنی فروع الورثہ میں سے کوئی بھی موجود نہ ہو. اب آپ دیکھیں یہ شرط پائی جا رہی ہے, فروع الورثہ میں سے کوئی نہیں ہے. کیوں ہے نا؟ بنت ہے,
بنت ہے, بنت الابن ہے, فرول ورثہ میں سے ہے نا. تو جب فرول ورثہ میں سے لوگ موجود ہیں تو زوجہ کو کتنا ملے گا؟ سومن. زوجہ کو کتنا ملے گا؟ ہم نے کہا روب کی شرط کیا تھی؟ روب کی شرط کیا تھی؟ میری طرف دیکھیں, روب کی شرط کیا تھی؟ ان دا آدم فرو الورثہ. جب ہم نے دیکھا تو فرو الورثہ تو موجود ہیں, تو لہذا روب والی شرط نہیں پائی گئی. جب روب والی شرط نہیں پائی گئی تو کیا ملے گا؟ سومن. کیا ملے گا؟ یہاں پہ بنت کو کیا ملے گا؟ پہلے بنت کے نصیب دورائیں ذہن میں. بنت کے نصیب کتنے تھے؟ نصف سلسین. نصف نصف کی شرط کیا تھی؟ پہلی شرط بنت واحدہ ہو. بنت کیا ہو؟ واحدہ ہے یا نہیں؟ پہلی شرط تو پائی گئی. اب دوسری شرط دیکھیں, آدم وجود الابن, کہ بیٹا نہ ہو ساتھ, ابن نہ ہو. ابن ہے اس میں؟ ابن ہے نہیں ہے نا. جب ابن بھی نہیں ہے اور واحدہ بھی ہے تو نصف کی ساری شروط پوری ہوئی یا نہیں ہوئی؟ تو نصف دیں گے. کیا دیں گے؟ آنکھیں بند کر کے جب بنت الابن کے ساتھ صرف بنت ہو, صرف کیا ہو؟ بنت ہو, ابنا نہ ہو. ابنا نہ ہو, باقی چاہے سارے آ جائیں, باقی چاہے. اگر ابنا نہیں ہے, ابنا یعنی بیٹے نہیں ہیں, پوترے نہیں ہیں, صرف بنت الابن کے ساتھ صرف بنت ہے, آنکھیں بند کر کے بغیر غور و فکر کے سدس لکھ لیں, یاد رہے گا آپ کو. یعنی بنت الابن کے ساتھ صرف بنت ہو, ایک بنت ہو, کتنی ہو؟ پہلے نمبر ایک جو ہے بنت ہے, نصف آئے گی. اس کے ساتھ ایک بنت ہے تو وہ سدس پائے گی. ہاں, یہ اس کو ایک دیکھنا ہے, اس کو اس کو نہیں, یہ ایک ہے نا. تو جب ایک بنت ہے اور ساتھ ابنا بھی نہیں ہے تو کیا لے گی؟ سدس. بنت الابن کیا لے گی؟ پوتری. سدس لے گی. اب یاد رہے گا ذہن میں. اللہ اکبر. اب آ جائیں, اب باقی کب لے گا؟ ان دا آدم فروع الورثہ. ان دا آدم کہ جب کوئی مسئلہ, کوئی فتویٰ آپ کے پاس آیا ہے استفتاء کے لیے, تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں فروع الورثہ تو نہیں ہے باپ کے ساتھ. اگر فروع الورثہ نہیں ہے تو باپ کو کیا ملے گا؟ باقی. یعنی پہلے مال تقسیم ہوگا, جو نصیب محدد والے ہیں ان کو تقسیم کرنے کے بعد جو مال بچ جائے گا وہ کون لے جائے گا؟ والد, باپ, یعنی اب. سمجھ آ گئی؟ تو باقی کب لے گا والد؟ شرط کیا ہوئی؟ دہرائیں میرے ساتھ, شرط کیا ہوئی؟ ان دا آدم فروع الورثہ. ایوہ, یعنی فروع الورثہ میں سے کوئی بھی نہیں ہے تو باپ کیا لے گا؟ باقی. باپ کیا لے گا؟ باقی. دوسرا نصیب باپ کا کیا ہے؟ سدس. دوسرا نصیب کیا ہے؟ سدس. سدس کے لیے بھی صرف ایک ہی شرط دیکھنی ہے. کتنی شرطیں دیکھنی ہیں؟ ایک, ان دا احدی من فروع الذکور. یعنی یہ جو ہے نا نیچے فروع الورثہ, ان میں سے ذکور میں سے کوئی آ جائے. کن میں سے آ جائے؟ یعنی میل میں سے, یعنی ابن یا ابن الابن آ جائے تو باپ کو کیا ملے گا؟ سدس. باپ کو کیا ملے گا؟ اس کے ساتھ چاہے بیٹیاں ہوں چاہے نہ ہوں, لیکن کس کو دیکھیں گے؟ اگر بیٹا ہے یا پوترا ہے, اگر بیٹا ہے یا پوترا یعنی ابن الابن ہے تو باپ کو کیا ملے گا؟ سدس. صرف سدس, باقی نہیں. سدس پلس باقی, یعنی سدس بھی ملے گا اور باقی بھی ملے گا. یہ کب ہوگا؟ اس کی بھی ایک ہی شرط ہے, اس کی دو شرطیں ہیں. کتنی شرطیں ہیں؟ نمبر ایک, ان دا فروع الاناث. ان دا یا ان دا اناث الفروع. ان دا اناث الفروع یعنی فروع میں سے جو اناث ہیں یعنی بیٹی ہے یا پوتری ہے وہ آ جائے, وہ موجود ہو. دوسری شرط کیا ہے؟ ان دا آدم ذکور الفروع. ان دا آدم یعنی ذکور الفروع نہ ہو, ذکور تو باپ کو کیا ملے گا؟ سدس پلس باقی. سدس. اللہ مختار. یہی شروط دادا کی ہیں, یہی شروط. لیکن دادا کے ہر نصیب میں شرط کیا ہے؟ کہ والد موجود نہ ہو. بس والد, والد موجود نہ ہوگا تو دادا کو میراث ملے گی, اگر والد موجود ہے تو دادا کو میراث نہیں ملے گی. تو لہذا جو شروط میراث کی دینے کی یا ہر نصیب کی والد کے لیے ہیں, والد کے نصیب کے لیے ہیں, وہی شروط کس کے لیے ہیں؟ کنڈیشنز دادا کے لیے ہیں.
لیکن شرط اس میں ایک اضافی کیا ہو جاتی ہے؟ اللہم مفتاح.